अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 49 न्यूज़ के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं बाबर अली बिशारत। नाज़रीन, आज की जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। आज पंजाब असम्बली के अंदर जो है वो स्पीकर का इंतखाब हुआ है। आज पूरा एक हंगामा बरपा हुआ है पंजाब असम्बली के अंदर। उसकी तफसीलात क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे और इसके साथ साथ आज सिंध असम्बली का भी जो इजलास था और वहाँ पर भी क्या हुआ है, वहाँ पे आज 4 जमाती जो इत्तेहाद था उसने एहतजाज का ऐलान किया था। वहाँ पे की सूरत हाल भी आपके सामने रखेंगे और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि इमरान खान की, बुशरा बीबी की और शाह महमूद कुरैशी साहब की जो है वो अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर होगी, उसके हवाले भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले जो सबसे ज़रूरी अपडेट है वो सीनियर सहाफ़ी इमरान रियाज़ खान के बारे में है। इमरान रियाज़ खान जिसको परसों रात दरमियानी शब की जो है वो पुलिस ने छापा मार कर उनके घर से उनको गिरफ्तार किया था। बाद अज़ां पता चला कि जो ये इंसदाद रिश्वतस्तानी जो एंटी करप्शन का एक मामला था, चकवाल के अंदर उनकी कुछ ज़मीन थी, उसके हवाले से जो वो करप्शन के कोई केस बनाया गया था, जो एक बोगस केस था, एक भोंडा केस था और वो उनके खिलाफ बनाया गया था। उस केस के अंदर जो है वो इमरान रियाज़ खान को गिरफ्तार किया गया था। बिलाखिर कल उनको मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया। मजिस्ट्रेट ने उनकी जो दरख्वास्त थी एंटी करप्शन की जानिब से 15 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की, 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की, उसको मुस्तरद करके इमरान रियाज़ खान को जुडिशल कर दिया था। आज इमरान रियाज़ खान के जो वकला थे, राना मरूफ एडवोकेट और दीगर, उन्होंने इमरान रियाज़ खान के लिए जो है वो बेल एप्लीकेशन, पोस्ट अरेस्ट बेल एप्लीकेशन जो है वो अदालत के अंदर फाइल की थी। ड्यूटी जज जो थे वो आज मौजूद नहीं थे, तो एक दूसरे जज के पास जो है उनके पास उनकी बेल एप्लीकेशन लगाएगी और जज साहब ने जो है वो 26 फरवरी के लिए जो है वो नोटिस जारी कर दिए हैं। अब 26 जनवरी बरोज़ सोमवार जो है वो इमरान रियाज़ खान की जो वो पोस्ट अरेस्ट बेल जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर है। नोटिस जारी हो गए हैं। अगर प्रोसिक्यूशन की तरफ से किसी किस्म कोई हिला बहाना ना किया गया तो कभी यकीन है इंशाअल्लाह ताला कि 26 फरवरी बरोज़ सोमवार जो है इमरान रियाज़ खान एक दफ़ा फिर बाइज़्ज़त तौर पर बरी होकर अपने बच्चों के साथ और अपने फैंस के साथ मौजूद होंगे। अल्लाह ताला उनकी हिफाजत करे। पाकिस्तान की सहाफ़त का, पाकिस्तान की रियासत का एक कीमती असासा है और बहुत सारे लोगों की वो तर्जुमानी करते हैं और बहुत सारे लोग उनसे अपनी इन्फॉर्मेशन हासिल करते हैं। जी नाज़रीन, इसके साथ साथ आपको बताऊँ, कल के व्लॉग में मैंने आपको ये बताया था कि आज जो है वो सिंध असम्बली का भी इजलास बुला लिया गया है और आज हलफ बर्दारी होनी थी सिंध असम्बली के अंदर। और इस मौका पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, GDA, जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से मुश्तरका तौर पर जो है वो पूरे सिंध के अंदर जो है वो एक एजुटेशन का ऐलान किया गया था और उस एजुटेशन के लिए पूरे सिंध से जो है वो लोग काफिलों की शक्ल के अंदर जो वो कराची शहर पहुंचे। आज कराची शहर, पूरा का पूरा कराची शहर जो है वो मैदान जंग बना रहा। ठट्टा से जो मोटरवे जो रास्ता कराची की तरफ एंटर होता है, वहाँ पे टोल प्लाजे के ऊपर पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई थी और उन्होंने जो है वो मुजाहिरीन जो तो एहतजाज करने के लिए जो लोग कराची आना चाह रहे थे, सिंध असम्बली आना चाह रहे थे, उनको वहाँ पे उन्होंने रोके रखा। वहाँ पे बहुत सारी नज़मी भी देखने में मिली। बहुत सारे एहतजाज करने वालों को पुलिस ने तशद्दुद का निशाना बनाया। कराची शहर के अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जमातों की, जमात इस्लामी और GDA की कारकुनान की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो निकली और उन्होंने अपने वोट चोरी होने के ऊपर शदीद एहतजाज किया। दूसरी तरफ जो है वो सिंध असम्बली का जो इजलास है, इस तमाम हंगामा आराई के बावजूद वो जारी रहा। सिंध असम्बली के अंदर जो है वो आज ओथ टेकिंग सेरेमनी थी। जो मुंतखब होके, जो इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जो MPA मुंतखब होके आए थे, उन्होंने सिंध असम्बली के अंदर अपना हलफ उठाया है। नामजद वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह भी जो है उसके अंदर मौजूद थे और बिलाखिर जो है वो सिंध असम्बली के अंदर उन्होंने कहा था, ऐलान किया था कि कुछ भी हालात हों, हम सिंध के अंदर जो है वो ओथ टेकिंग सेरेमनी और जो भी उसका एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसीजर है उसको कंप्लीट किया जाएगा और उन्होंने किया। लेकिन सिंध असम्बली के बाहर एक बहुत बड़ी तादाद हज़ारों के अंदर जो कारकुनान थे, उन्होंने एहतजाज किया, गली कूचों के अंदर एहतजाज किया पुलिस के साथ और एहतजाज करने वालों के अंदर जो है वो आंख में चोली जारी रही।
بہت بڑی تعداد جو تھی اس نے کراچی پریس کلب کے اندر کے سامنے جا کے بھی احتجاج کیا، اور ان تمام احتجاج کرنے والوں کا صرف ایک مطالبہ تھا کہ ہم نے جن کو ووٹ دیے ہیں اور جن کو ہم نے اسمبلیوں کے لیے اہل قرار دیا ہے ان لوگوں کو اسمبلیوں کے اندر آنے دیا جائے، اور جو گھس بیٹھی ہیں جنہوں نے جعلی طریقے سے فارم 47 کے ذریعے جن کو نامینیٹ کر کے اسمبلیوں کے اندر بھیجا گیا، یہ ہمارے حقیقی نمائندے نہیں ہیں، ان کو یہاں سے باہر بھگایا جائے، اور یہ تمام احتجاج کرنے والوں کا مطالبہ تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو بتائیں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر جس کا پہلا اجلاس ابھی جاری ہے، کل وہاں پہ اوتھ ٹیکنگ ہوئی تھی، آج 4 بجے جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے اندر اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے جو پولنگ طے تھی، اور آج جو ہے وہ وہاں پہ اجلاس کافی تاخیر کا شکار ہوا۔ سنی اتحاد کونسل اس کے جو اراکین تھے پنجاب اسمبلی کے اندر، انہوں نے اجلاس کی کارروائی کو روکے رکھا، اور وہاں پہ انہوں نے تقاریر کی۔ وہاں پہ انہوں نے بتایا کہ جب تک الیکشن کمیشن ہماری مخصوص نشستوں کے اوپر فیصلہ نہیں دے دیتا تھا، تب تک جو ہے وہ یہ اس کارروائی کو، الیکشن کی جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہے، اس کارروائی کو آگے نہیں بڑھایا جانا چاہیے۔ اس کی بنیادی وجہ انہوں نے یہ کہی کہ جو بھی ایم پی ایز جو ہمارے مخصوص نشستوں کے ساتھ آئیں گے، ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کوئی بندہ ایلیجیبل ہو جو اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن لڑنا چاہے، تو یہ ان کے بنیادی حق کے اوپر جو ہے ڈاکہ ہے، ان کے بنیادی حق کو غصب کیا جا رہا ہے۔ اس لیے جب تک الیکشن کمیشن جو ہے وہ ہمارے مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہیں کر دیتا، تب تک اس الیکشن کو پوسٹ پون کیا جائے۔ اور آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ الیکشن کمیشن نے 26 فروری تک جو ہے وہ مخصوص نشستوں کے معاملے کو پوسٹ پون کیا ہوا ہے۔ پورے پاکستان میں سنی اتحاد کونسل کی جو مخصوص نشستوں کا ابھی تاحال فیصلہ نہیں ہوا، ان کو یہ نشستیں ابھی تک الاٹ نہیں کی گئی۔ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے اوپر یہ معاملہ اس کے وہاں پہ سب جوڈس ہے، اور وہ اس کے اوپر فیصلہ کرے گا کہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دی جائیں گی یا نہیں دی جائیں گی۔ لیکن جو پاسٹ کی پریسیڈنٹ ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ سنی اتحاد کونسل جو ہے اس کو مخصوص نشستیں دی جانی چاہیے۔ جی ناظرین، اس کے حوالے سے پورے دن جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے اندر جو وہ بحث و مباحثہ جاری رہا، تقاریر ہوتی رہیں، اور سنی اتحاد کونسل کے جو ممبران تھے وہ اس بات کے اوپر مصر تھے۔ انہوں نے اسپیکر کو جو ہے کانسٹیٹیوشن کا بھی حوالہ دیا کہ جہاں پہ تمام لوگوں کے رائٹس برابر ہیں، تمام جو ممبران صوبائی اسمبلی ان کے رائٹس برابر ہیں، ان کو اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنے کا آئین ان کو اجازت دیتا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے اس بات پہ زور دیا۔ جبکہ پی ایم ایل این کے جو اور اس کے اتحادی جو جماعتیں تھیں ان کے ممبران کا یہ کہنا تھا کہ آپ اسپیکر جو صوبائی اسمبلی سبطین خان ہے ان سے یہ مطالبہ تھا کہ آپ فوری طور پہ الیکشن کروائیں تاکہ ہم اپنا اسپیکر منتخب کر کے اسمبلی کی کارروائی کو اپنی مرضی سے آگے چلائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پنجاب اسمبلی آج جو ہے وہ کھاڑا بنی رہی، مچھلی منڈی بنی رہی۔ آج وہی ساری چیزیں جو ہے وہ انتشار کی سیاست جو ہے وہ پنجاب اسمبلی کے اندر دیکھنے میں آئی۔ ایک طرف مسلم لیگ نون اور دوسری طرف سنی اتحاد کونسل کے جو ممبران تھے وہ آمنے سامنے تھے، اور ایک دوسرے کے خلاف چور چور کے نعرے لگائے جا رہے تھے۔ ایک طرف اگر مسلم لیگ نواز کے جو ممبران تھے وہ گڑی چور اور کے نعرے لگا رہے تھے، دوسری طرف سے جو مریم کے پاپا چور ہے کہ گونج بھی پنجاب اسمبلی کے اندر سنائی دی، جو کہ ایک انتہائی غیر سنجیدہ حرکت تھی اور انتہائی افسوسناک واقعہ تھا۔ یہ پورے پنجاب کے لیے بلکہ پورے پاکستان کے اندر جو ووٹرز ہیں جو پاکستانی ہیں ان کے لیے یہ لوگ مثال قائم کر رہے ہیں۔ اگر اسمبلیوں کے اندر ان کے نمائندے جا کے ایک دوسرے کے اوپر اس طرح کا الزام تراشی اور اس طرح کی جو گفتگو کریں گے تو یہ پھر عوام کو کس طرح سے یہ جا کے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کے خلاف یہ زبان استعمال نہ کریں، اور یہ معاشرے کے اندر جو ہے وہ صوبے کے اندر جو ہے ایک انتشار پیدا کرنے کی سازش ہے۔ دونوں جماعتوں کو اپنے اپنے جو ممبران ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے اپنے ووٹر سپورٹر اور کارکنان ہیں ان کو اس بات کی تلقین کرنی چاہیے کہ جو بھی احتجاج کرنا ہے، جو بھی بات کرنی ہے، وہ اس کو اخلاق کے دائرے میں اور آئین کے دائرے میں رہ کے کیا جانا چاہیے، تاکہ صوبے کے اندر جو ہے جاری انتشار اس کا خاتمہ ہو اور لوگ اپنے معاملات زندگی کو آگے بڑھائیں۔ جی ناظرین، اس کے اندر آپ کو یہ چیز سب سے زیادہ دیکھنے کی ہے، جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ کہ یہ احتجاج کیوں ہو رہا ہے۔ آپ اس کے دیکھیں پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ لوگ سراپا احتجاج ہے،
آج سوائے ایک پارٹی کے پاکستان مسلم لیگ نواز کے علاوہ تقریباً مسلم لیگ نواز اور ایم کیو ایم کے علاوہ جو ہے پورے پاکستان کے تمام پارٹیز اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ یہ الیکشن جو تھے وہ ریگڈ الیکشن تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے بھی پریس کانفرنس کر کے کہا کہ ہماری بھی کچھ سیٹوں کے اوپر ریگنگ ہوئی ہے، فارم 45 کے مطابق ہم جیتے ہوئے مگر ہمارے ممبران کو جو ہے وہ وہاں پہ ہروا دیا گیا ہے، اور یہ کون جتوا رہا ہے، کون ہروا رہا ہے، کون پاکستانیوں کے ووٹ کو پامال کر رہا ہے، جو پاکستانیوں کو رائے کو اپنے پاؤں کے تلے روند رہا ہے، اور کون جو ہے وہ جعلی ممبران کو اسمبلیوں کے اندر بھیج کے پاکستان کو اندر ایک انتشار کی فضا قائم کر رہا ہے۔ یہ صاف ظاہر ہے کہ یہ ایسا معاملہ ہے جب تک پاکستانیوں کو ان کے ووٹ کا حق نہیں ملے گا، پاکستانیوں کے ووٹ کو عزت نہیں ملے گی، جب تک پاکستانی اپنی رائے کا اظہار نہیں کر سکیں گے، تب تک یہ انتشار ہمارے ملک میں جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کی، ہمارے پاکستانی عوام کی اور پاکستان کے مفادات کی حفاظت کرے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے۔ اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔